أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आवाज आ रही है? السلام علیکم वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी चलें शुरू करते हैं इंशाल्लाह। यहाँ से हम पढ़े थे ना वज़न फेल। جی جی जम जम इल किल्ला पढ़े थे। किल्ला तो ये जम उल किल्ला जो होती है इसके 4 औजान होते हैं। आगे बताया गया कि यहाँ से पढ़ना है हमने। आज पढ़िए व औजानु اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واوزان جمع القلة اربعة وهي فعلة وافعل وافعال وافعلة. قال ابن مالك رحمه الله تعالى افعلة افعل ثم فعلة ثم ثم افعال सुम्मा جمعه. मुजक्कर होता है और सुम्मा ता क्या होता है? ये मुन्नस होता है। और यहाँ पे मुन्नस क्यों आया? क्योंकि ये गैर आकिल की जमा है ना, جی جی तो गैर आकिल की जमा से वाहिद मुन्नस आया। और जुम्मू किल्ला, ये जो है जमा किल्ला के 4 औजान है। अच्छा फिर आगे क्या है? वजम अतुहा, और मैंने जमा कर दिया है। وجمعتها أنا في هذا المثال. رجع الفتية بعد أشهر بأصناف من الأجهزة. क्या मतलब है इसका? अनफी हाजल मिसाली, उसने जमा कर दिया इनको चारों को एक ही, क्योंकि ये कलिमात है ना, तो इसलिए हा की जमीर आई है, वाहिद मुन्नस की आई है। अच्छा, और रजा अल्फितियतु बादा अशहुरिन, 1 महीने के बाद लौटा कौन? नौजवान। अब ये नौजवान है, चंद नौजवान है, ठीक है ना। आप इसको جی वाहिद جی के तर्जुमे में नहीं ले सकते। चंद नौजवान صحیح. बादा अशहुरिन बी असनाफिम मिनल अजहिजती, ठीक है ना। मुख्तलिफ किस्म का जो है अजहिजा था, क्या क्या होता है? जहेज से बना हुआ है ना, جی جی سامان. सामान, जो भी सामान होता है। तो मुख्तलिफ किस्म के, ये भी आपका वो है, और ये भी आपका वो है, और ये भी आपका वो है, और ये भी आपका, 4 औजान दिए मैं इसमें। अफउलन फेलतुन के वजन पे फितियतु, अशहुरिन अफलू, और अफालुन के वजन पे असनाफुन, और अजहिजती जो है या फीलतुन के वजन पे, या अजहिजतुन ही है असल में, तू है बल्कि अलिफ लाम की वजह से। अच्छा आगे पढ़िए नंबर 7। ما أحد اليوم أكرم أو ضيافا مني. هذه ما الحجازية وأكرم خبرها وأضيافا تمييز. अदियाफन तमयीज हो गई, और ये खबर हो गई मंसूब, और ये आपका माँ जो है उसका इसम हो गया। सही है। तो यही कह रहे हैं कि माँ अलिजाजिया है, नाफिया है, अकरमा खबर हुआ मंसूब है। और ये क्या बन रहा है? अहदुल यौमा, ये सिर्फ अहदुन ही इसका इसम बनेगा, क्योंकि अल यौमा तो ये मंसूब है ना। ये क्या बनेगा इसका मंसूब क्यों है मतलब. मंसूब क्यों है? मंसूब क्यों? आप देखें ना, अब इसमें क्या बनेगा? ज़र्फ बनेगा सिर्फ, मफूल तो नहीं बन सकता ना, मफूलन फी तो नहीं बन सकता ना, सिर्फ ज़र्फ बनेगा। ठीक है। सही है. अगर ये फेल होता ना, तो फिर आपका ये मफूलन फी ही बन जाता। सही है। सही है. चलें आगे नंबर 8। अब याफ उनको अय्या का तमजीज बनाया है, और मिन्नी, यानी ये अय्या का सही है। इसमें कुछ बताने वाली चीज है। अकरम अदियाफन, अदियाफन वही वजन है ना। यानी अदियाफन क्यों कहा गया?
जमा किल्ला क्यों लाई गई? जी मतलब 3 से शुरू होती है ना जमा किल्ला, हाँ 3 से 10 अफराद तक। 3 थे ना। हाँ वो 3 थे ना, इसलिए अब याफन का लफ्ज यूज हुआ ना। जी जी ठीक है, हदीस में। और ये तमयीज है। आगे, इया का वल कुलूब। जी इय्याक वल क़ुलूब हाज़ा तहज़ीर व हुवा तंबीहुल मुख़ातबी अला अम्रिन मकरूहिन लियतजन्नब क्या लिखा हुआ है यतजन्नब यतजन्नबही। हम्म, अच्छा ये क्या है? ली है ना, तो आगे फेले मुजारे है ना, या तजन्ना। ठीक है, जन तजन्नब या तजन्नबु, ठीक है ना। तो ये हु जमीर है मफूल की। तो अब इसको पढ़ते हैं। वह हुआ तंबी और मुखातिबी, मुखातिब को तंबी करने के लिए होता है हाजत हाजत तहजीरु। ठीक है। और जी वह जी हुआ तंबी और मुखातिबी अला अम्र, इन किसी काम के ऊपर, यानी बुरे काम के ऊपर, ताकि वो बच जाए उससे। जी इलई का अमसिलतन, पेश खिदमत है कुछ और मिसालें। करिए, पढ़िए। इय्याकुम वतदखी वतदखीन या इखवान। ये हम पहले पढ़ चुके हैं, जल्दी जल्दी पढ़ते जाएं इसको। हाँ आपको पता है ना कि ये इय्याक जो वल होती है, कज़िब। इसको देख के ये जमीर लगती है। ठीक है। जी जी और ये जमीर जो होती है, जाहिर है कि या के बाद आती है तो ये मंसूब होती है। मंसूब जी जैसे ईया का आता है ना कुरान में, इस तरह ईया कुम भी होता है, और ये मुखातब पे होती है। और ये आगे वाव होता है, वाव के बाद जो इसम होता है वो भी मंसूब होता है। इसको बनाने का यही तरीका होता है। जैसे इय्याक यहाँ पे वल कज़िब ईया या। ईया का वल हुलूबा, अब मुखातब एक जी ही था ना, तो ईया का आ गया ना। जी जी वल हुलूबा, वाव आ गया और हुलूबा मंसूब हो गया। इसी तरह ये सारे हैं, पढ़ लें अब जल्दी से। इय्याक वल कज़िब या अखी हम्म, इय्याकुन्न वस्सुफूर या अखवाती हम्म, या अहमदु इय्याक वहाज़ल वलद फ़इन्नहु नम्मामुन। हम्म। तो ये भी हमने जुमला पढ़ा हुआ है पहले। ईया का वहाज अल वलदा, इस लड़के से बचो। फइन्नहु नम्मामुन, चुगलखोर या जो भी है। ठीक है, नम्मा आता है ना। नम्मान, जी नम्मामुन कौन होता है? हाँ चुगलखोरी है जी। चुगलखोर है। आगे क्या? हा पढ़ने हैं अभी। वफ़िल हदीस इय्याकुम वल हसद फ़इन्नल हसद यअकुलुल हसनात कमा तअकुलुन नारुल हतब। ठीक है ना, बच्चों किससे? आग से। तो ये एक तरीका होता है तहजीर लिखन ताजीर करने का। हसद से। कि जमीर जो होती है, अब देखें मुखातब ज्यादा है ना, तो ये कुम आ गई है, वल जी हसद। आगे क्या? ये फलम मुखातब नहीं है, ये तो उस बौ के बाद आने वाले इसम मंसूब है। मुखातब तो साहबा है ना। जी जी फलम्मा। फलम्मा फलम्मा अन शबिउ हम्म, هذه أن الزائدة وتأتي بعد لما الحينية हम्म, كما في قوله تعالى فلما أن جاء البشير ألقاه على हम्म। وجهه। तो ये अन जायदा है। एक तो होता है ना अन मस्दरिया, जी है ना। ये अन जायदा है और ये माजी पे आ रहा है। अगर यही मुजारे पे आ जाता तो वो मस्दर मुअव्वल बन जाता ना। जी जी और ये कब आता है? ये लम्मा हीनिया के बाद आता है। वो लम्मा जो माजी पे दाखिल होता है और जब का मानी देता है, हीना का मानी देता है, हीनिया। ठीक है। सही और एक लम्बा वो होता है ना जो मुजारे पे आता है, नॉट येट वाला। सही है। हाँ, अब यहाँ पे भी है माजी आई है, उससे पहले अन आया है। ठीक है, तो ये अन कौन सा है? ये जायदा है। अब जायदा जो लफ्ज होता है वो ताकीद के लिए होता है हमेशा। और जी जी दूसरा ये होता है कि उसका तर्जुमा नहीं होता। तो अन भी सही है। जायदा होता है, ये भी याद रखना है। अन सिर्फ ठीक है। मस्तरिया नहीं होता, अन जी जायदा भी होता है। और जायदा सही। माजी पर आता है, और लम्मा के जी बाद आता है, लम्मा हीनिया के बाद आता है। ये बातें नोट करने वाली हैं। ठीक है, और जी जी कुरान ठीक मजीद से भी मिसाल आ गई ना, और हदीस से भी जी आ गई। फलम्मा अनशबिउ, फिर जब वो क्या हो गए? सैर हो गए। जी हम्म, चलें आगे क्या है? वल्लजी नंबर 10। जी वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही
لتسألن عن هذا النعيم. هنا لتسألن جواب قسم. آگے جی إذا كان جواب القسم جملة فعلية مصدرة بمضارع وجب توكيده باللام والنون معا وذلك بثلاثة شروط وهي. کل جو ہم نے جواب قسم اور جواب لایا تھا نا، وہ ماضی کا لایا تھا، جی ٹھیک ہے نا؟ وہ تھا فعل جملتن فعلیتن مصدرتن، ماضی تھا اور مثبت تھا، وہ اوپر ہم نے پڑھا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ جی ماضی کا تھا اور یہ مضارع کے اوپر آ رہا ہے. مضارع پہ جب آتا ہے جواب قسم پہ، جواب قسم آتا ہے تو اس کے اوپر لام بھی داخل ہوتا ہے اور نون بھی داخل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن کچھ شروط کے ساتھ داخل ہوتا ہے. وَذَلِكَ بِثَلَاثَةِ شُرُوطٍ وَهِيَ أَنْ يَكُونَ الْفِعْلُ مُثْبَتًا. یہ شرط تو وہاں بھی تھی، ماضی میں بھی تھی کہ مثبت ہونا چاہیے. اور مصدرتن کا مسرت، یہاں پہ مصدرتن لکھا ہوا ہے نا، تو مسرت کا مطلب ہے نکالا ہوا ہو فعل مضارع سے، ٹھیک ہے نا؟ وہاں پہ ماضی تھا جملتن فعلیتن مصدرتن بمضارع، یعنی وہ فعل مضارع سے نکلا ہوا ہو. اور وجب توکیدہ، اس کا کیا ہے، اس کی واجب ہے کہ اس کی توکید کس سے کی جائے؟ الف اور نون سے کی جائے، ایک ساتھ کی جائے. ایک ساتھ کب ہوگی؟ جب یہ شروط پوری ہوں گی. اگر یہ شروط میں سے ایک بھی کم ہوگی تو پھر دونوں میں سے ایک ہی آئے گا، پھر نون نہیں آئے گا، پھر صرف لام آئے گا، ٹھیک ہے. اب شروط پہلی والی تو مثبت ہونا چاہیے مضارع کو، منفی نہیں ہونا چاہیے. دوسرا مستقبل کا میننگ ہونا چاہیے، مضارع کا میننگ حال کا نہیں ہونا چاہیے، مضارع کا میننگ مستقبل کا ہونا چاہیے. شرط میں عموماً ایسا ہی ہوتا ہے. وَأَن لَا يَكُونَ مَفْصُولًا، اور یہ کہ لا جو آ رہا ہے، لا کون سا؟ جو مضارع کے اوپر جواب جو نون تاکید سے پہلے لام آ رہا ہے نا، جی جی اس کی بات کر رہے ہیں. وہ جو لا ہے یکون مفصولا من لام جواب القسمی، ٹھیک ہے. لا یکونا، لا یکونا کا مطلب ہے کہ نہیں ہو وہ. یہ لا کی بات، یہ والا لا کی بات نہیں کر رہے، اس یہ لا ہے نفی کے لیے، یکونا پہ آ رہا ہے. تو یہاں جی پہ اللہ یکونا، یہ آپ کا وہ، یا دیکھیں الگ بھی لکھ سکتے ہیں اور اس کو اس طرح ملا کے بھی میں نے بتایا تھا نا کہ وہ لکھ سکتے ہیں اس طرح سے بھی، سوری یہ جی اللہ اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں. اور اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کہ یہ کہ نہ نہ ہو. ہو مفصولاً، مفصول کا مطلب علیحدہ، جی ٹھیک ہے. لام جو ہے جواب قسم سے علیحدہ نہ ہو، جواب قسم صحیح. کے ساتھ جڑا ہوا ہو. اگر علیحدہ آئے گا، جیسے کہیں صوفہ وغیرہ پہ آ جاتا ہے، لصوفہ الگ سے آ جاتا ہے، تو پھر وہ شرط پوری نہیں ہوگی، تو پھر اس وقت نون نہیں آئے گا. نون اور لام دونوں آنے کی شروط تو یہ تینوں ہیں، ٹھیک ہے. لیکن اگر کوئی شرط پوری نہیں ہوئی تو پھر صرف لام آئے گا، نون نہیں آئے گا، صحیح. صحیح ہے. تو اس میں تین شرائط کون سی ہیں؟ پہلے تو فعل مضارع ہو، مثبت ہو، پھر وہ مستقبل کا معنی دے، اور پھر وہ جو اس کا لام جواب قسم کا لام ہے وہ الگ نہ ہو، جواب قسم کے صحیح. ساتھ ہی جوڑا ہوا. ابھی ہم مثالیں کریں گے تو سمجھ آ جائے گا، پڑھیے. نحو والله لا أحفظن القرآن والله لا أساعدن فقراء. الفقراء. وفي التنزيل وتالله لأكيدن أصنامكم. اب تینوں شرائط دیکھیں پوری ہو رہی ہیں. جواب قسم کہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے؟ یہاں سے ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. یہ تو قسم ہے نا، جی جی اور یہ ماضی نہیں ہے، یہ مضارع ہے. تو مضارع کے ڈیفرنٹ رول ہیں اور ماضی کے ڈیفرنٹ رول ہیں. ماضی کے ہم اوپر پڑھ رہے تھے. تو واللہ لا، اب دیکھیں یہ لا اس کے ساتھ جواب قسم کے ساتھ جوڑا ہوا ہے، نمبر 1. اور یہ جو فعل ہے مضارع ہے، یہ مستقبل کا معنی دے رہا ہے. اور نمبر 3 کیا ہے؟ تیسری شرط کیا تھی؟ کہ وہ ہاں تیسری مستقبل کے لیے ہو. مثبت ہو، مثبت ہو. ہاں تو مثبت تو نفی میں تو نہیں ہے نا، یہ کیا ترجمہ جی ہوگا جی اس کا؟ واللہ لا احفظن القرآن، میں کیا کروں گا؟ ضرور بر ضرور حفاظت کروں گا حفاظت قرآن کرو. کی، قرآن کی.
ٹھیک ہے، حفظ کروں گا، حفظ کروں گا، حفاظت نہیں ہوگا، حفظ کرنے کا معنی ہوگا. جی ٹھیک ہے، جی واللہ لا اساعدن الفقراء، ضرور بر ضرور میں کیا کروں گا، مدد کروں گا فقراء کی. اب یہاں پہ بھی دیکھیں گے جواب یہ قسم ہے، اور ماضی پہ جو قسم کے لیے آتا ہے نا وہ لقد آتا ہے. ٹھیک ہے، صحیح لقد آتا ہے، اور اگر لقد اکیلا بھی آ جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیچھے واللہ معذوف ہے. ٹھیک ہے، اگر اکیلا صحیح بھی لقد آ جائے نا جی تو جی وہ آپ کا کیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ واللہ لقد. صحیح صحیح ہے. اب یہ کیا ہے کہ جی ماضی پہ قسم کے لیے آتا ہے لقد، لیکن مضارع پہ کیا آتا ہے، وہ آتا ہے آپ کا لام اور نون. یہ مضارع پہ آتا ہے اور 3 شروط کے ساتھ آتا ہے. اب لام یہاں پہ ملا ہوا ہے، مستقبل میں مانی بھی ہو رہا ہے، مثبت بھی ہے، تینوں شرائط پوری ہیں، تو یہ آپ کا نون آ گیا، لام بھی آ گیا، نون دونوں آ گئے. تنزیل میں بھی ایسی ہے، وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ، میں ضرور کیا کروں گا، چالیں چلوں گا، اسنامکم، تمہاری بتوں کے ساتھ چال چلوں جی گا. تو اس کے بعد کیا، جی وَإِذَا فُقِدَ، وإذا فقد أحد هذه الشروط لم يجز توكيده بالنون وقد يكتفى باللام فقط وقد يتجرد من اللام أيضا كما يتضح من الأمثلة الآتية. واضح کیا گیا جیسا کہ واضح کیا گیا ہے آنے والی مثالوں میں. تو کہہ رہے ہیں کہ اگر شروط میں سے ایک بھی ایک 3 شرائط میں سے ایک کا بھی فقدان ہو، جی ٹھیک ہے، لم یجز توکیدہ بن نون، نون نہیں آئے گا، پھر صرف صحیح لام آئے گا. 3 شرائط ہیں، یعنی لام جو ہے جواب قسم پہ جو لام آتا ہے مفصولہ نہ ہو، مثبت ہو، اور فیوچر میں معنی ہو مضارع کا. یہ 3 شرائط ہیں، ان میں سے ایک کا بھی فقدان ہوگا تو پھر نون نہیں آ سکتا، صرف لام آئے گا. وقد یکتفا باللام فقط، وقد یتجرد، یتجرد مطلب ہے، اور کبھی کبھی ہاں کیا ہوتا ہے مضارع پہ کاف آ جائے تو تقلیل کا معنی دیتا ہے نا. جی جی اور کبھی کبھی ہوگا خالی ہوگا، من اللام سے بھی خالی ہو جائے گا، ایدن. کبھی تو لام پہ اکتفا ہوگا، کبھی لام سے بھی خالی ہو جائے گا جواب قسم، جیسے کہ یہ صحیح مثالوں میں واضح کیا گیا ہے. مثالیں پڑھیے. والله لإلى المدير نہیں، أشكوك اوپر والا پڑھے نا، واللہ اللہ. والله لا أحبك يؤكد باللام فقط لأن الفعل للحال. ہاں، فیوچر کا معنی نہیں دے رہا، حال کا معنی دے رہا ہے. واللہ لا احبک، اب نون کیوں نہیں آیا، جی کیونکہ مستقبل میں نہیں میننگ جو ہے وہ حال میں ہو رہا ہے. جی میں تم سے محبت کرتا ہوں، واللہ، ٹھیک ہے، کرتا ہوں جو ہے یہ فیوچر نہیں ہے، تو کیا ہو گیا، اس میں پھر ابھی نون نہیں آیا کیونکہ شرط ایک مفقود ہو گئی نا. جی جی صحیح ہے، اب دوسری پڑھیں، وَإِلَى اللَّهِ، واللہ. والله وإلى المدير أشكوك. اب یہاں پہ کیا ہوا ہے، جواب شرط کہاں سے شروع ہو رہا ہے، واللہ تو قسم ہے، نہ آگے جواب شرط آ رہا ہے. ٹھیک ہے، جی جی اشکو کا یہ پورا ہی ہے. لی، لام جو ہے وہ آپ کا یہاں پہ بھی، اور دیکھیں یو، یہاں پہ یو اکدو باللام فقط لأن الفعل مفصول جو من لام الجوابی، فعل جو ہے وہ لام الجواب جو ہے اس سے مفصول ہو گیا، فاصلے پہ ہو گیا، علیحدہ ہو گیا. لام یہاں جی آ رہا ہے اور فعل جواب قسم کا جو وہ ہے مضارع جو ہے وہ وہاں پہ ہے، تو یہ حرف صحیح جر پہ آ گیا. ابھی یہاں پر دیکھیں یہاں کیا ہوا ہے، صوفہ پہ آ گیا ہے، فعل آ گیا ہے تو اس کے ساتھ لام نہیں آیا. شرط کیوں، شرط کیا ہے اس میں، بتائیے کہ یہ ہاں شرط کیا ہے کہ وہ ملا ہونا چاہیے، اور ملا ہوا نہیں ہے مضارع کے ساتھ، تو اس لیے نون نہیں آیا. ہم نون، صحیح نون اور لام دونوں کے آنے کی شرائط پڑھ رہے ہیں نا. جی جی تو نون نہیں آ رہا کیونکہ لام جو ہے وہ ملا ہوا نہیں ہے مضارع کے ساتھ. اگر مضارع کے ساتھ ملا ہوتا تو پھر ہم کیا کرتے، آگے لگاتے، نون مشدد بھی لگاتے.
नून सकीला भी लगा के। अच्छा, अभी दोनों ने मिसालें दी हैं। दोनों में लाम अलग गया, एक पे सोफा पे आ रहा है, एक पे जर पे आ रहा है, तो फेल के ऊपर नहीं आ रहा। अच्छा, उसके बाद वल्लाही। वल्लाहि ला उसाइदका अबदन। ला वल्लाही ला उसाइदू का अबदन, मैं तुम्हारी कभी भी मदद नहीं करूंगा। अब इसमें जो है जुमला नफी में हो गया, मुस्बत नहीं रहा, तो सही शर्त का फुकदान हो गया ना। यहाँ भी शर्त का फुकदान था, यहाँ भी, इसलिए नून नहीं आएगा अभी। लाम आया है, सही। लेकिन लाम जो है, वल्लाही, ये ला तो नफी का है ना, जी जी। तो आपका लाम आया ही नहीं यहाँ पे। ला उसाइदू का, ये नफी का नाम है, ठीक है। ला यू अक्कदू बिल्लामी, नहीं मुअक्कद किया गया लाम के साथ ऐदन ली अन्ना फेला मनफी, लाम आया ही नहीं यहाँ पे। वल्लाही ला उसाइदू का आया, लाम आया ही नहीं। तो कह रहे थे ना कि कभी कभी क्या होगा, लाम होगा और कभी कभी लाम से खाली भी होगा, ठीक है। तो सही। कभी कभी जब शराइत पूरी होंगी तो दोनों होंगे। समझ आ गई बात? जी जी। हाँ, चलें आगे चलते हैं। बस उसकी शराइत याद रखनी है, वो जब 3 शराइत पूरी होती तभी नून कुरान मजीद में हमें मिलता है, लाम भी मिलता है। अगर जुमला जी जी। नेगेटिव हो जाएगा तो नहीं आएगा नून, ठीक है। मफसूला हो जाएगा लाम तब भी, फेल से तब भी नहीं आएगा। और यहाँ पे मुजारा मानी हाल में हो गया था, तो वो भी शर्त खत्म होगी फ्यूचर वाली, तो उसमें भी नहीं आएगा। चलिए 11 नंबर पढ़े। عن هذا النعيم الاسم المحلى بال الواقع بعد اسم الإشارة بدل من اسم الإشارة. اسم الإشارة نحو. ये तो सीधी सी बात है ना। इसमें इशारा, जो मुशारा निलय होता है वो बदल होता है, और उसके ऊपर इफलाम जरूर आता है, जी जी। वरना तो वो मुब्तदा खबर बन जाता है ना। जी जी। तुम लोग तो इशारी बनाना हो तो फिर उसको मुहल्ला बे अल करना पड़ता है। आगे अल इशारा तो नहू। हाँ जी। يفهم هذا الطالب. हम्म, هذا فاعل في محل रफ़ والطالب بدل منه. हाँ, तो इसका एराब यहाँ से पता चल रहा है ना कि ये मरफू है, और मरफू क्यों है, क्योंकि पीछे फेल आ रहा है, फेल का फाइल जी बन जी। रहा है। आगे अकरा तू। أقرأت هذا الكتاب. हम्म, هنا هذا مفعول به في محل نصب हम्म, والكتاب بدل منه. किताब जो है उस पे जबर जो आ रही है वो बदल है। ये मंसूब हुआ तो ये मंसूब हुआ, तो ये क्यों हुआ, क्योंकि ये मफूल की जगह पे आ रहा है। जब भी किसी का राब पता करना ना, उसकी जगह देखो वो किस जगह पे है, मुब्तदा की जगह पे, खबर की जगह पे, मजरूर की, मुदाफ इलैह की, या इशारा की जगह पे है, या मुशारा इलैह की जगह पे। आगे गया, कतब तू। كتبت بهذا القلم. هنا हम्म, هذا في محل جر हम्म, والقلم بدل منه. अरब लोग बदल ही कहते हैं उसको, हम लोग मुशारा इलैह के। अच्छा, आगे क्या, कुलू मिन हाजी की। هنا من تفيد التبعيض. हम्म, تقول أحمد من أحسن الطلاب. हम्म, أي أحمد أحسن الطلاب. हम्म। अब उन्होंने क्या कहा था, कुलू मिन हाजी, हदीस का जुमला बताते हैं फिर बताते हैं ग्रामर का रूल। तो कुलू मिन हाजी, खाओ इस, अब हाजी ही क्यों आया है, हाजी ही क्यों आया है, क्योंकि वो जो उन्होंने आगे उनके खजूरें रखी थी ना डिफरेंट टाइप की, तो उसमें से हमने कहा था कि कुलू मिन हाजी। तो मिन क्यों लगाते हैं, क्योंकि मिन इसलिए होता है कि तबजीज का मानी देता है, यानी बाज, सारा नहीं खाना बल्कि उसमें से बाज खाओ। तो अच्छा, उसके बाद क्या है, मिन जो है, अगर यहाँ पे मिन की जगह बाज लगा दें, बाज, तो फिर मीनिंग जो होता है वो मिन का पूरा हो जाता है, मिन तबजीजिया का। अगर को पहचान करनी हो ना कि क्या, कैसे पता करेंगे कि ये मिन तबजीजिया है यहाँ पे, जी ठीक है, जी। तो उसको वहां बाज लगा दें, बाज बाद हाजिही। तो जैसे हमको मेहमान आए, तुम कहते हैं कुल मिन हाजा, या बहुत सारे हो तो कुल्लू कह दें, ठीक है ना। तो कुल जी जी। मिन हाजा, तो ये नहीं कहना चाहिए कुलू हाजा, ये थोड़ा जी वो है, हमेशा मिन के साथ कहना चाहिए। तो उन्होंने भी यही कहा, कुलू मिन हाजिही। अहमद मिन, अहा, अहमद क्या है,
یہ آپ کی سپرلیٹو ڈگری ہے، ٹھیک ہے، من کے بعد افعلو کا صیغہ آ رہا ہے، سپرلیٹو ڈگری ہے، یعنی احمد کیا ہے؟ سب سے اچھا طالب علم ہے، یعنی سب سے اچھے طالب علموں میں سے ایک ہے نا؟ صحیح ہے جی ہاں، سب سے اچھا تو نہیں ہوگا نا؟ جی جی ہاں، اگر یہ ہوتا نا احمد احسن الطلابی، تو پھر اس کا مطلب ہوتا کہ فی الفصلی بھی آ جاتا آگے، ہے نا؟ ٹھیک جی ہے، جی تو پھر ہم کہتے ہیں کہ بھئی ہاں حامد سب سے اچھا کلاس میں لڑکا ہے، لیکن یہاں من آ گیا ہے، تو اب من کی من تبعیضیہ ہے، تو ہم کہیں گے کہ اچھے اسٹوڈنٹ میں سے ایک ہے، یعنی ای احدو احسن الطلاب، جو اچھے اسٹوڈنٹ ان میں سے ایک، تو یہ فرق پڑ جاتا ہے تھوڑا آگے، کلو جی من ہذی، قلوب من هذه أي من هذه ہاں، الأصناف اب یہ غیر عاقل کی جمع بن رہی تھی نا، تو حاضر ہی آیا اشارہ، آزا نہیں آیا. أي آگے عمر. عمر ممنوع من الصرف لأنه علم معدول أي على وزن فعل ومثله زفر وهبل وزحل وقزح سمجھ آ گئی؟ تو جی یہ آپ کا ممنوع من الصرف کے دو ہونے چاہیے، ایک تو علم ہو گیا، اور دوسرا کیا ہے؟ اس میں معدول یا تعدیل بھی کہتے ہیں نا، یا عدل بھی کہتے ہیں، سارے لفظ یوز کرتے ہیں کہ اس میں عدل ہوا ہے، یہ اصل میں عامر تھا، اور اس کو اس وزن پر جب لائے، وزن فعل پر، کون سے فعل کا وزن ہے یہاں پہ؟ فعلو، فعل فعلو کے وزن پہ جب اس کو لائے عامر کو، تو وہ آپ اس کے روٹ ورڈ کو، تو وہ عمرو بن گیا. تو یہ اس کی وہ دیتے ہیں سیکنڈ والی، جو کیونکہ دو دینی ہوتی ہیں لازم، پھر جی وہ کیا، ان کو اور کوئی نہیں ملی، تو انہوں نے کہا چلو یہ وزن فعل پہ ڈال دیتے ہیں. اب آگے تمارین سوالوں کے جواب. حدیث یاد ہے کون سی پڑھی تھی؟ جی یاد ہے نا؟ جی جی تمارين أجب عن الأسئلة الآتية من لقي النبي صلى الله عليه وسلم عندما خرج ذات ليلة اب یہ سیدھا لقي سیدھا النبي جملہ صلى الله ہے. عليه وسلم أبو بكر ہاں، وعمارة با عمرہ، ٹھیک ہے، لکیہ بھی لگا سکتے ہیں، التقا بھی لگا سکتے ہیں. جی التقیہ، سوری التقا نہیں، التقیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم عندما خرج ذات لیلۃ، باقی ان کے نام لکھتے ہیں دونوں، یہ بھی لگا سکتے ہیں، لقیہ بھی لگا سکتے ہیں. ملذی، جی ما الذي أخرجهم جی أخرجهم الجوع التقا ہوگا نا، التقیہ تو میں نے غلط شد بول دیا، التقا ہوگا، التقا ہوگا، یعنی التقا اور اس کا مطلب ایک ہی ہے، یہ بھی ماضی ہے، یہ بھی ماضی ہے، یہ ڈفرینٹ باب سے، دونوں کا میننگ ایک ہی ہے، التقا صحیح یا پھر آپ کا یہ ہوگا. چلیں، ما التقا. الذي أخرجهم الجوع اچھا جی، ملذی اخرجہم، اب اس میں کیا ہے؟ اور أخرجهم الجوع الجوع، ویری گڈ، ماشاء اللہ. اس کے إلى بعد من آپ ذهب اس کا النبي کریں، صلى الی الله عليه من ذهب وسلم النبی وصاحباہ. وصاحباه ذهب النبي صلى الله عليه وسلم وصاحباه إلى رجل من الأنصار ٹھیک ہے، ذهبوا الی، ٹھیک ہے، تو یہ جی سب لکھنے کی ضرورت نہیں، صرف ذهبوا کر دیں، ٹھیک ہے، اور پھر الی اچھا رجل کر دیں، ٹھیک ہے، اور چلیں آگے کیا، نمبر 3، من من الذی، الذي استقبلهم في البيت گھر میں کس نے؟ استقبلهم استقبلهم المرأة المراتو. اچھا، یہ المراتو یہاں پہ جو ہے نا، یہ ان کی وائف نہیں ہے، کوئی اور عورت ہے، بیوی نہیں ہے ان صحیح کی. المراتو کا مطلب عورت بھی ہو سکتا ہے نا، کوئی بھی جی جی عورت ہو سکتی ہے نا جو ان کے گھر میں موجود ہو، صحیح جی ہے، جی تو جی بیوی نہیں ہے بہرحال ان کی. اچھا، ماذا صحیح قدم الانصاری للاضیاف. ماذا قدم الأنصاري للأضياف قدم الأنصاري إن كده كده. قدم قدم، الأنصاري للأضياف کیا تھا اس میں اس کو چھوڑ دینا، قدم لہم کر دے، آسان ہو جائے گا، قدم لہم. قدم لهم عزفا
فيه بسر नहीं, وتمر हाँ ورطب हाँ हाँ, ठीक है. وذبح لهم الشاة. हाँ, वशाअतन मजबूअतन. ठीक है, वशाअतन मजबूअतन वमान. ये तीन चार चीजें थी जो उन्होंने पेश की थी ना. جی तो मन काला हाजा वली मन, अभी आसान आ गया थोड़ा. माफ रजा, किसने कहा? جی ما أخرجكما في بيوتكما هذه الساعة. قاله يعني قوله قال काला हूँ, काला قاله हूँ. قاله النبي صلى الله عليه وسلم لصاحبيه. हाँ, ली साहिब ही भी कह सकते हैं, ली उनके नाम भी ले सकते हैं. ठीक है. جی आगे क्या है? मरहबन व अहलन. हाँ قال قاله امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم وصاحبيه. कालत हूँ. कालत का था तुम. قالت कालत قالت हूँ क्योंकि औरत है ना. अल جی मरअतु लिल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. अच्छा जी, ये हो गया. मरहबन भी. ऐना फुलान, ये किसने कहा था? قاله मरहबन قاله النبي صلى الله عليه وسلم للمرأة. लिल मरअती. अच्छा जी. ما أحد اليوم أكرم ضيافا مني. قاله الأنصاري للنبي صلى الله عليه وسلم ली وأصحابه. ली रसूलिल्लाही अली लिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कह सकते हैं. ली लगाना है ना. जी अच्छा, कुलू मिन हाजिही. كلوا من هذه. قال الأنصاري للنبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. आप बी क्यों कहते हैं? बी कह रहे हैं या ली कह रहे हैं? لي لي हाँ, मुझे للنبي बी की आवाज आई थी पहले भी. ली للنبي रसूलिल्लाही صلى الله عليه وسلم व وأصحابه. साहिबैही. صاحبيه. ठीक है ना. जी उनको भी कहा था ना, सिर्फ नबी सल्लल्लाहु जी अलैहि वसल्लम जी को तो नहीं कहा था. इया जी का वल हुलूबा. قاله قاله النبي صلى الله عليه وسلم للأنصاري. काला रसूलुल्लाह या काला नबीयु. काला हु अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. ठीक है जनाब. والذي نفس वल्लजी بيده नफ्सी لتسألن बियदिही. عن هذا النعيم يوم القيامة. قاله النبي صلى الله عليه وسلم لصاحبيه. लिसाहिबैही, अपने दोनों साथियों से. माजा तुफीदु मा फी हातैन जुमलतैनी. यहाँ क्या मा फायदा दे रहा है, यहाँ क्या मा ما फायदा. أخرجكما من بيوتكما هذه الساعة. ये ما नाफिया है ना. मा नाफिया है. ما أحد اليوم أكرم मनाफिया तो أضيافا नहीं है. مني. नहीं, मा नाफिया नहीं है. मा सॉरी सॉरी इस्तफामिया इस्तफामिया. हाँ, हाँ और यहाँ दूसरा नाफिया है. ये दूसरा नाफिया. नाफिया है. ये जी अलहिजाजिया, मा अलहिजाजिया, और ये मा क्या है, इस्तफामिया. इस्तफामिया जी. अच्छा, लिमाजा नुसिबा. لماذا نصب كل من اليوم وأكرم وأضيافا في هذه الجملة. ما أحد اليوم أكرم أضيافا مني. क्यों जबर आ रही है सब पे, ये जी पूछ जी. रहे हैं ना. اليوم तो ظرف है तब आ हम्म, रही. और अकरमा इसका बन मफूलन रहा. फी ही है ना, पीछे फेल आ रहा है. अच्छा, जी किधर अलियौमा मफूलन फी ही कैसे बनेगा, मुझे ये बताएं. जी मफूलन फी ही तो नहीं बन सकता ना, जर्फ बन सकता है. ظرف है ना. जी हम्म. अच्छा, आगे. अकरमा. ये अब खबर है. अकरमा अकरमा इसकी खबर आ गई. और माज आ गया अदियाफन कि अज़ाफन तमजीद तमजीज. आ गई. तमजीज आगे. आगे क्या है? अब नेक्स्ट पेज है. अच्छा, ये खत्म हो गया. इज अल कुल्ला जुमलतिन मिम्मा याती जवाबन लिल कसमी व गैर मा यलजिम. अभी ये माजी आ रहे हैं सारे, ठीक है. मुसाफिर मुजारे है, हम सब मिक्स हैं. तो शबे तू माजी है, इसमें क्या करेंगे, कैसे बनाएंगे. देखिए, इसको जवाब कसम बनाना है, पीछे कसम लानी है, तो वल्लाही भी ला सकते हैं. ठीक है. जी वल्लाही और वल्लाही लकद भी ला सकते हैं. दोनों ला सकते हैं, ठीक है, क्योंकि माजी है ना. तो वल्लाही जी शब तू और वल्लाहु लकद शब तू दोनों ला सकते हैं. इसको कसम बना दें और ये ताकीद के लिए ले आए. उसाफिरु गद्दन, मैं सफर करूंगा कल. ठीक है ना. जी
تو اب اس میں کیا ہے، مسافر کیا مضارع ہے، اب مضارع کے پیچھے ہم کیا لگائیں گے، واللہ اسافی، والله لأسافرن ہاں غدا. غدن، ٹھیک ہے، ویری گڈ، آگے انشاءاللہ أحب اللغة العربية. ہم، اب اس میں کیا، والله اب اس میں دیکھیں نا، یہ میں محبت کرتا یہ ہوں، مستقبل میں نہیں ہے نا، حال ٹھیک ہے، میں ہے یہ. تو کیا کریں گے، والله لا احب، لأحب اللغة العربية. اب اس کے ساتھ لام تو جڑا ہوا ہے، لیکن چونکہ یہ وہ والی کنڈیشن اس کی نہیں آ رہی نا، فیوچر والی، ٹھیک ہے، جی تو اس لیے جی لام تو جڑا ہوا ہے، لام لیکن نون نہیں آ رہا پھر بھی، جی جی لام مفصولہ نہیں ہے، لام جڑا ہوا ہے، اٹیچ ہے مضارع جواب شرط کے ساتھ، لیکن جی. چونکہ یہ فیوچر کا معنی نہیں دے رہا تو اس لیے اس کو ہم نے پھر نون نہیں لگایا. آئی ہوپ کہ سمجھ آ گئی ہوگی ابھی. صوفہ آ رہی ہے سمجھ اس کی؟ اب تو نہیں، وہ اس میں نہیں ہے نا، حال میں نا یہ. ہم، آ, آ, چلیں آگے، اس لیے نون نہیں آیا نا، لام تو آ گیا، جی نون نہیں آیا. جی جی، نون نہیں آیا. سوف اکتب الیک رسالتا. ہم، ہاں. واللہ واللہ. ہاں جی. لسوف، لسوف اکتب الیک رسالتا. جی. آگے کیا ہے، لا اخرج من البیت. ابھی تو نفی والا ہو گیا نا، تو جی اب واللہ ہاں. واللہ لا اخرج من البیت، اخرج من البیت. جی بس اس میں کچھ بھی نہیں کرنا، لام لانا ہی نہیں، جی جی. ٹھیک ہے نا، اس میں لام یہ لا نفی کا آ گیا، تب کچھ کوئی اور دوسرا لام نہیں لانا. اچھا نمبر 6 کیا، کب، وین، جملا بأسلوب التحذير مستعملا العبارات الآتية. الشرك أيها الناس. إياك الشرك. جملہ نہیں، إياكم. إياكم إياكم الشرك أيها الناس. الناسو ہے نا، تو ایاکم والشرک ہے نا، والشرک آئے گا نا، وہ بھی لانا ایاکم سر. والشرک اور ایوہ الناس، آگے ہاں جی. التبرج يا أخوات. إيا أخوات هنا والأخوات. إياكن. کنہ وتبرج، إياكن والتبرج يا أخوات. یا خبر، یہاں پہ زبر آئے گی، یہاں پہ ہاں واو آئے گی، وہاں پہ پیچھے آئے گا ایاکنہ، جی. ہاں کیونکہ یہاں پہ اخوات آیا نا. جی. هذه المجلات يا آمنة. اچھا جی، حاضی المجلات یا آمنہ، تو آمنہ ایک ہاں ہی ہے ابھی. جی. إياكي ہم، هذه المجلات. وحاضی هذه وحاضی وهذه المجلات يا آمنة. یا آمنہ، تو یہ بھی منصوب ہو گیا نا واو کے بعد. جی. چلیں آگے، الغيبة يا علي. إياك والغيبة یا علی. يا علي. اچھا ابھی نابان ظرف آ گیا. چلیں هات مثالا من إنشائك الاسم الإشارة نابع عن الظرف. ایک مثال لانی ہے اپنے جملے میں جس میں اشارہ جو ہو نابان ظرف ہو. جی. جملہ بنانا ہے، ہاتی مثال، ایک جملہ بنانا ہے. اشارے کو بنانا ہے نا، نابان ظرف، جی ٹھیک ہے، تو اس کے بعد آپ حاضہ جب لائیں گے تو اس کے بعد آپ نے ایک وہ لانا ہے، کیا لانا ہے، ظرف لانا ہے، ٹھیک ہے. اب ظرف جو ہے اسبوع بھی ہو سکتا ہے، شہر بھی ہو سکتا ہے، یوم بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے نا، جی جی ٹھیک ہے نا. جیسے میں کہتی ہوں اسافرو، ٹھیک ہے، جی اور حاضہ الاسبوعی انشاءاللہ. تو حاضہ الاسبوع کیوں کر رہے ہیں ہم، اور میں نے حاضہ الاسبوعی کیوں بولا ہے،
میں نے اس لیے بولا ہے کہ یہ نابا ظرف جو ہوتا ہے نا، اس کے بارے میں غور سے تھوڑا سنیں. جہاں فی یہاں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، فی ہوتا ہے، فی کو نکال لیتے ہیں باہر، کھینچ لیتے ہیں اور اس کو منسوب کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، صحیح اور اس کو مفعولن فی ہی بنا دیتے ہیں. جہاں پہ صحیح اصل میں جملہ کیا ہوتا ہے کہ سأسافر فی هذا الاسبوعی، فی هذا الاسبوعی ہے. یہ فی کو نکالا تو یہ کیا ہوگا، منصوب ہو گیا، اور اسبوع بھی زبر پہ چلا گیا کیونکہ یہ مفعولن فی ہی بن گیا اور یہ نابا ظرف بن گیا. یہاں سے فی صحیح کھینچا ہوا ہوتا ہے. صحیح جہاں پر فی کا معنی آتا ہے وہیں پہ مفعولن فی ہی بنتا ہے. مفعولن فی ہی کی جو تعریف ہے نا، وہ یہی ہے جی جی کہ جہاں پر سے فی کو نکال لیا گیا ہو. تو یہاں سے فی صحیح کو کھینچا گیا ہے اور اس کو ہم نے کیا کیا، ہاذا، اس کو منسوب کر دیا، الاسبوع کر دیا. ٹھیک ہے، انشاءاللہ سمجھ آئی یا صحیح نہیں ہے؟ جی تو جی یہ انہوں نے ایک جملہ بنوایا، سأسافر هذا الاسبوع انشاءاللہ. تو اصل جملہ کیا تھا، فی هذل اسبوعی تھا. فی کو نکالا گیا تو وہ نابا عن ظرف بن گیا. تو اس کے بعد آگے کیا کہہ رہے ہیں، ادخل کلن. من إذ وإذا الفجائیتین فی جملة مفیدۃ. ہاں، دو جملے بنانے ہیں از اور ازا کے ساتھ. اب ازا میں نے بتایا تھا، اس کے بعد تو ہمیشہ جملہ اسمیہ آتا ہے، ٹھیک ہے، مڈل میں یہ آتا ہے اور آگے کیا آتا ہے، جملہ اسمیہ آتا ہے. اس کا میں نے بتایا تھا کہ اس سے پہلے بینا ما آتا ہے یا بینا آتا ہے. بینا یا بینا ما اس سے پہلے آتا ہے اور بعد میں یہ آتا ہے، لیکن یہ کس پر آتا ہے، یہ ماضی پر آتا ہے، فعل ماضی پر آتا ہے، یعنی جی جی فعل پہ داخل ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. اب دو صحیح جملے ہم نے بنانے ہیں جس میں اچانک کا معنی آئے نا. جی جی دو جملے بنانے، یہ ایک ہی بنانا، کتنے بنانے، ادخل کلن من اذا وازا. ٹھیک ہے، دو بنا لیتے ہیں. جی دونوں کو کرنا نا. اکتب الرسالۃ ہوں فإذا ہوں. فإذا جاء اختی. بینما لگا لینا، بینما اکتب الرسالتا. اکتب وہ ہے نا آپ کا، میں لکھ رہا تھا بینما اکتب. جی صحیح ہے. جی ہوں بینما اکتب الرسالۃ ہوں فإذا ہوں. دخل الاختی کر وہ فی کسی کو بھی الغرفۃ. داخل کر لیں، ہاں فی الغرفۃ. فی الغرفت، کسی کو بھی داخل کر لیں، ٹیچر کو، مدیر کو، ابو کو، بہن کو، بھائی کو، جس کو بھی. جی صحیح ہے. تو وہ جو آپ کا بن جاتا ہے اس طرح جملہ اسمیہ سے. اور بہرحال ہم نے مثالیں تو بہت پڑھی ہیں نا پیچھے. جیسے میں آپ کو جی اردو میں بتاتی ہوں. جیسے اس نے کیا کیا، ہمارے لیے چائے کو کپ میں ڈالا. ٹھیک ہے. تو کپ میں ڈالنے کا کیا ہوگا، کیا ہوتا ہے، سبا ہوتا ہے نا، صبح ہوتا ہے، صبح. صبح، صبح کیا مجهول ہے، صبح مجهول ہی ہے. ڈال، ہاں. صبح لنا، ہمارے لیے کیا ڈالی، اشایو اچھا فائل ہے، فائل ہے یا نائب فائل اشایا. ہے، ڈالی ہاں گئی، نائب فاعل. ڈالی ہاں گئی، ٹھیک ڈالی گئی ٹھیک ہے. ہمارے لیے اشایو. ہاں جی کدھر ڈالی گئی، کپ میں. بالکوبی. چلو اس کو چھوڑ دو، ظاہر کپ میں ڈالی گئی ہوگی. اشایو فائزا، تو کیا ہو گیا، اچانک وہ ٹھنڈی ہو گئی. فائزا ہوا باردن. اب ہوا باردن کون سا جملہ بنا ہے، ہاں یہ جملہ جملہ اسمیہ ہے. اسمیہ.
जुमला इसमी तो जी। ये आपका जुमला इसमें पे दाखिल हो गया। सुबह डाली गई हमारे लिए चाय, फइजा हुआ बारिदुन, अचानक क्या हुआ ठंडे। जुमला इसमिया, जुमला इसमिया किस में होता है? माजी में होता है, मुजारे में होता है, किस में होता है? जुमला इसमिया तो जुमला इसमिया होता है, हाल में ही होता है, ठीक है जी। ना। तो वो हमारे लिए ठंडी होगी। तो इस तरह का जुमला बनाना है। तो जुमले तो बहुत इसमें मिसालें दी हुई हैं, सबक में भी, वहां से भी ले सकते हैं। अच्छा, इज और इजाब, इसकी कितनी मिसालें पीछे आई है ना, हदीस में भी आई है। हम इसी बात में थे कि अचानक साहबी दाखिल हुए, साहबी जी। आ जी। गए, तो साहबी रसूल आ गए। अच्छा, उसके बाद क्या है? इजमा अदैफा जमआ कसरतिन, इसका क्या मतलब है? दैफ जो है, दैफ उन क्या होता है? मेहमान। मेहमान होता है, या के साथ होता है ना। जी। जी। ऐन के साथ जो होता है वो तो ज़ईफ होता है ना। जी। बूढ़ा आदमी होता है या ओल्ड। ज़यूफ़ इसकी जमा आएगी ना। हाँ, इसकी जमा दुयूफ आएगी, बट जमा कसरा बतानी है आपने। कसरा का क्या मतलब है? कसरतें, जमा कसरत। अच्छा, बहुत से लोगों के लिए। बहुत से लोगों के लिए जमा बनानी है ना, इसकी क्या आएगी? एक तो दुयूफ आती है, एक अदियाफुन भी, जैसे अभी हमने इन्होंने जमा कसरा क्यों लिखी है यहाँ पे? ये तो जो बनेगी अदियाफुन, जो हदीस में आई है, वो ये किला तो, बनेगी। हाँ ये तो किला बन रही है। ये तो किला के वजन पे अदियाफुन ये बनेगी, ठीक है ना, दईफुन से। तो ये तो उन्होंने वजन बताया है ना, अफाल उनके वजन पे, असनाफ उनके जी। वजन पे ये तो जम कसरतिन, ये तो कसरतिन तो नहीं है, कसरतिन नहीं। चलिए आगे। हाथ المضارع والأمر والمصدر من الأفعال الآتية. हम्म, अब ये أخرج يخرج إخراج. انطلق इखराज। ينطلق انطلاق. ذبح يذهب يذبح ذبحا. شبع يشبع. आम्र भी बनाना है ना अच्छा, अमर भी इसका। है। हाँ। चार चीजें। अखरज। अम्र, हाँ, उखरुज। मस्दर और मुदारे। उखरुज। उखरुज। हाँ। और इंतलिक। अखरज युखरिजु। अखरजा से उखरुज कैसे बनेगा? अखरज युखरिजु ना। तो हाँ। अखरिज बनेगा। अखरज। हाँ। असलमा अखरज युखरिज। युस्लिमु अस्लिम, इस्लाम हाँ, सही कबूल है। कर लो, यही याद रख लो ना, असलमा युस्लिमु अस्लिम, इस्लाम कबूल कर लो। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदी लड़के से कहा था ना, अस्लिम। जी। अफइल के वजन पे बनेगी, क्योंकि ये बाब जो है खराजा यखरुजू नहीं है, उससे बनता है। सही। यखरुजू होता तो फिर उसमें आपका वो आता ना, उसमें भी जी। जी। खुरूजुन बनता है। लेकिन वो जी। उसका तो वो बनेगा ना, उखरुज ही बनेगा। लेकिन आपने ये बाब गलत चूज किया था, ये सही माजी है। है और ये बाब फाल से है। इन तलका का क्या बनेगा? ये भी कौन इंतलक सा? यंतलिकु इंतलिक। इन तलेक, अच्छा। हाँ। ये बाब और इनफियाल है अमर। ना, हाँ इनफियाल है। जी। जी। अच्छा, अम्र को ज़बह यज़बहु। इंतलाकुन, इफ़आलुन, इंतलाकुन, और वो बनेगा ना, इंतलिक। हाँ। इंतलिक। जी, ज़बह यज़बहु। ज़िबहन होगा इसका मतलब। इज इजबाह। ज़िबहन यज, मसदर होगा। हाँ, मस्तर को छोड़ें, पहले अमर बनाते हैं ना, यजबाहु। हाँ, इज़बह होगा ना। हाँ, तो यहाँ से ये गिर जाएगा, पहले पिंचे जेर आ जाएगी, इसको सुकून दे दें, इजबाह बन जाएगा। अच्छा, अगला लफ्ज बना है। शबिअ यशबअ। हम्म, शिबअन। नहीं, हाँ, शिब अन जो भी है वो बनेगा, पहले आप उसका वो बना लेना, जैसे ही मुजारे बनाते हैं तो अम्र बना लिया करें, मस्तर एंड पे रखा करें। इशबअ। इशबा, ठीक है, वेरी गुड। आगे शबी हुन कर देना इसको, शिबा हुन कर दें, शिबा हुन, तो इसका मस्तर बन जाएगा। ये मस्तरों के लिए बड़ा चक्कर होता है, जो सलासी में जाके ना डिक्शनरी के बगैर कंफर्म नहीं कर सकते हम कोई मस्तर, इतने सारे औजान पे आते हैं। रविया, जी। मुजारे क्या बनेगा? यरवा। यरवा। यरवा कब बनता है? ये यरवा नहीं। यरवा ही बनेगा से, किस वजन पे? यरवा फतह समिया है ना, तो जी। यरवा ही बनेगा, ठीक है।
क्योंकि ये समी बाप से है ना, तो यरवा बनेगा। इरवी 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 बन, हाँ इरवी बन जाएगा। मस्तर क्या होगा? इरवा नहीं बनेगा, ये भी गिराएंगे और ये भी गिराएंगे, हमजा लगा के जेर लगाएंगे तो इरवा नहीं बनेगा, इरवा बनेगा, ये इरवा बनेगा, बन जाएगा। इरवा बनेगा। ठीक है, ये बनेगा सही इसका है, अम्र। ठीक है, क्योंकि सही है। आखिर से ये गिर गया ना, जी जी और शुरू में हमने हमजा लगाया। अच्छा, इसके बहुत सारे मस्दर होते हैं, जी बहुत सारे होते हैं इसके। रीजुन भी होता है तशदीद के साथ भी। बहरहाल डिक्शनरी वाला मामला है, ये मैंने कंफर्म, इस ये इतना मैं कंफर्म कर सकती हूँ, और भी होते हैं इसके बहुत सारे। जी। अतहाती जम अल अस्माइल आतियती, जमा लानी है। हाँ, लैलन लैलतन, लयाली लयाल, लयाली लिन नहीं होगा, लयालिन। हाँ, क्योंकि या लयालिन। गिरी हुई ना, या हाँ गिरी ठीक है, हुई। लयालिन। हम्म, जी या गिर जाती है ना आगे से तो। जी। आगे इमराअतुन, इमरातुन, इसका क्या बनेगा? इमराअतुन की जमा निसाउन। निसा, हाँ इसकी अलग आती है, ठीक है, निसाउन। इसकी अलग हाँ आती है, बिल्कुल डिफरेंट आती है। जी। मुदियतुन मुदियतुन, छुरी, मुदन मुदन। मुदन नहीं होगा, मुदा। मुदन नहीं होगा, घर में जा भी है। हाँ ठीक है, तो मुदन पढ़ेंगे, लेकिन होगा जैसे हुदा होता है ना, मुदन। हाँ जी चलिए मुदन नहीं कर रहे, आगे क्या है? जी। हुलूब की क्या है? कुलूबुन हलाइब। हलाइब हो जाएगा। हुलूबुन भी हो सकता है, हलाइब भी, हलाइबुन भी हो सकता है। जी नहीं है, हलाइबू तो उस पे बनेगा ना, मफाइलू के वजन पे। नहीं, नहीं, हलाइबू हलाइब जब ही। बनाएंगे तो मफाइलू के वजन पे बनेगा ना, जी तो वो तो गैर मुनसरिफ का वजन है ना फिर, मफाइलू। ठीक है, और बाकी शात उनकी क्या होगी जमा? शिया, शिया। शिया। हाँ ये मुझे याद है, शिया। तो बकरी, एक बकरी को, और ये ज्यादा बकरी को शिया तो उनके। सही। सही है, हो गया लेसन, चलिए ठीक है, हाँ जी। जज़ाकल्लाह खैर। कसीरा सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम। कितना फायदा हो रहा है क्लास लेने से? जी जी माशाल्लाह। होता है ना, फायदा होता है, रिवाइज तो हो रहा है ना सब, और कुछ नई जी चीजें जी सीखने को मिल रही हैं। और अगर ऐसे ही जी आप आधा घंटा इधर उधर कहीं कर देंगे तो उससे भी क्या होना है ना? जी जी, ऐसे ऐसे नहीं। तो हाँ, तो टाइम तो वाकई कीमती है, अगर टाइम होता ही नहीं है, लेकिन निकालना पड़ता है सही। तो हम नेक्स्ट इसी जी के ऊपर से पढ़ेंगे। अब मेरी बिल्कुल तवातर तीसरी क्लास है अभी, तो इंशाअल्लाह फिर मंडे को करते हैं क्लास। ओके, अल्लाह ठीक है, हाफिज। अस्सलाम वालेकुम।